أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم گناہگارم سیاقاتم شفاعت یا رسول اللہ خراب و خستہ و خارم شفاعت یا رسول اللہ السلام علیکم جی میں ہوں صاحبزادہ تنویر الامین اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل تو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو میں بیسیکلی میں بتاؤں گا کہ ہمارے الحمدللہ 500 سبسکرائبر جہاں پورے ہو گئے ہیں تو جناب میں آ گیا ہوں گھر اور آپ کو بتایا کہ ہمارے الحمدللہ 500 سبسکرائبر پورے ہو گئے ہیں سٹوری آپ لوگ اسے شیئر کرتے ہیں کہ کہاں سے جرنی سٹارٹ ہوئی اور ابھی بہت ساری اچیومنٹس ہیں پہلے کہتے ہیں 1000 جو سبسکرائبر ہیں وہ آسانی سے ہو جائیں تو پھر باقی یعنی کہ پہلے 1000 جو ہیں وہ مشکل سے ہوتے ہیں باقی آسانی سے آگے پھر ویڈیو آپ کی سجیسٹ ہوتی جاتی ہے تو یہ آپ جرنی اپنی شیئر کریں گے کہ کیسے یہ سارا کام ہوا کہاں سے میں نے شروع کیا کیوں شروع کیا یہ چینل تو انشاءاللہ بھی حاجی صاحب آتے ہیں ان کے ساتھ مل کر یہ جرنی شیئر کرتے ہیں کیونکہ میرے چینل کو گرو کرنے میں ایک جو بڑا میجر کنٹریبیوشن ہے وہ حاجی ظفر صاحب کا ہے میں اپنے پر تو کیمرہ اتنا رکھتے نہیں جتنا ان پر رکھتا ہوں لوگ ان کو دیکھنا چاہتے ہیں مجھے کچھ بندے ہوں گے جو دیکھنا چاہتے ہوں گے لیکن زیادہ جو ہماری آڈینس ہے اور یہ حقیقت ہے کہ وہ حاجی ظفر صاحب کو دیکھنا چاہتے ہیں اور انشاءاللہ یہ بات آپ لکھ کے رکھ لیں کہ جس دن یہ چینل ہٹ ہو گیا حاجی ظفر صاحب سٹار ہوں گے انشاءاللہ پاکستان کے اور ابھی آپ آتے ہیں تو پھر ان سے بات کرتے ہیں میں دوبارہ آ گیا ہوں جناب باہر اور کہہ لیں کہ حاجی صاحب چلے گئے ہیں گجرات اور اکیلے ہی مجھے آپ کو سٹوری سنانی پڑے گی تو چلیں شروع کرتے ہیں کہ قصہ کچھ یوں ہے کہ ایک آدمی کو جناب خیال آتا ہے کہ 2018 کے اینڈ میں آخری مہینے میں یوٹیوب چینل بنایا جائے عمرے پر گیا تھا تو ادھر یوٹیوب چینل بنایا کچھ اول فول چیزیں اپلوڈ کرنی شروع کر دیں جو بھی ملتا اور ایک سال گزر گیا جناب اس بندے کے چینل پر 100 سبسکرائبر ہو گیا ایک سال گزرنے کے بعد جب 100 سبسکرائبر ہو گیا تو یار ریئلائز ہوا جیسے پھر ولاگنگ دیکھی چینل دیکھی یار میرا تو جو میں مواد اپلوڈ کر رہا ہوں وہ تو ہے ہی بالکل ڈیفرنٹ جو میرے چینل کی ٹائپ ہے یا جو میرے چینل کا ینڈرا ہے اس سے مختلف ہے تو پھر ان ویڈیوز کو ڈیلیٹ کرتا ہے اور پچھلے ایک سال سے 2019 سے لے کر 20 تک ابھی ایک سال نہیں 11 ماہ ہوئے ہیں وہ بندہ محنت کرنی شروع کرتا ہے اور ولاگ وغیرہ اپلوڈ کرتا ہے تو 110 ویڈیوز ہو جاتی ہیں اور انسٹنٹلی ایک ویڈیو وائرل ہوتی ہے جس میں امان اللہ صاحب اور آفتاب اقبال صاحب کی جو ہے وہ جگت بندی اور مزارہ تولیا پر بیٹھ جائے اور پھر انسٹنٹلی جو اس کے سبسکرائبر ہیں وہ گین ہونے شروع ہوتے ہیں کبھی 2 کبھی 3 اور یک دم پھر 400 سے اٹھ کر 500 پر چلے جاتے ہیں ایک پھر ریسٹ از ہسٹری کہ آگے چلتا رہتا ہے ابھی 500 کا ٹارگیٹ ہم نے پورا کیا ہے ہمارے ابھی انکریز ہو رہے ہیں تو وہ بندہ ابھی آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہے تو انکریز ہو رہے ہیں تو جیسے جیسے انکریز ہوتے جائیں گے یہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے چھوٹے یوٹیوبر کے لیے کافی ہوتا ہے کہ آدھا جو ہے اس نے سنگ میل عبور کر لیا اور آدھا رہ گیا تو وہ آدھا بھی اگر آپ لوگ ہماری مدد کریں گے تو انشاءاللہ کوئی مشکل نہیں ہے باقی انشاءاللہ ابھی آپ ولاگ دیکھیں ارشد صاحب کو بتاتے ہیں حاجی صاحب آتے ہیں ان کو بتاتے ہیں یعنی کہ سارے احباب سے ہی شیئر کرتے ہیں کہ ہمارا آدھا کام ہو گیا الحمدللہ ابھی جی ہم آئے ہیں دلہن والا کوئی تھوڑا سا سامان خریدنے اور یہ خریدیں گے اور حاجی صاحب کے لیے بہترین منظر ہے وہ دکھاتا ہوں میں آپ کو حاجی صاحب جناب جو مالک دی مرضی دوستو انتظار کی گھڑیاں ہوئی ختم اور دوسری یا تیسری ویڈیو کے بعد حاجی صاحب ہمارے پاس کل بھی جو آپ نے دیکھی تھی وہ ایک پرانا ریکارڈڈ کلپ تھا جس کو ہم نے ولاگ کا نام دے دیا حاجی صاحب مبارکہ ہوں ادھا کام جناب ہو گیا ساڈا جناب جڑا چینل ہے نا وہ 500 سبسکرائبر ہو گئے الحمدللہ ہزار کرنے نے اگو پھر اپنے آپ ہی پے بدن دے تے اے تہاڈیاں ہی محنتاں نے جناب کل میاں صاحب نے جناب کمنٹ کیتا ہے تے کہندے ہے واہ تسی بہترین تحفہ کھان پین ویلے کلے جی کھاندے پیندے حاضر ہوندے کہ جو رب دی رضا ہے بس اے میاں صاحب پیار ہے جناب دے اے پھر یہی اینڈ تے ہوندا ہے کہ جو رب دی رضا ہے جناب اللہ پاک جو بہتر لگدا ہے اور اے جناب اسی ایک سال ویڈیو پورا ہو گیا بڑھاندے پراپر اور اسی اچیومنٹ حاصل کیتی چلو چھوٹے یوٹیوبر ساڈے واسطے بہت بڑی اچیومنٹ ہے باقی پھر ایک اور ہستی ہے ساڈے نال موجود جناب جی محنت جہاں منو میں کام چھٹ بھی دین لگا سی یوٹیوب والا اور 500 سبسکرائبر کہہ لو کہ اس بچے کی محنت ہے پیر صاحب کی حال نے ٹھیک ہو 500 سبسکرائبر ہو گئے تمہیں پتہ ہے
उस चैनल चेक करते रहते हो। तो जनाब ये मेरे लिए मोटिवेशन है, और जैसे ही 1000 सब्सक्राइबर होंगे इंशाल्लाह तो इसको मैंने ना पीसी लेके देना है इंशाल्लाह, और जिससे गेमिंग पूरा सिस्टम बनवा के देना है। पीस साहब ये सब चलिए क्रिकेट खेल, जो दिल हो नमाज ना पढ़ी करना, आज डॉक्टर साहब नमाज पढ़ने फिर आपको लगा सकते सब के मुश्किल बन गई जनाब मोटरसाइकिल लो आ बने जा जी आ देखो केदा माल निकलया अल्लाह जानदा तोड़ा ते मोटरसाइकिल कचरा पैदा करन लग पया। ये सरकार एक बंदे दे टायर चढ़या ते उत्थों काम पै गया, मनु पता केड़े बंदे दे टायर चढ़या, बस छड़ दियो मन चलांदे आ वेख कुछ अपने ही गिराते हैं निशेमन पे बिजली। हाजी साहब जी दोस्तों लारी खड़ी केड़ा सुमार के रखे है समोसे वाले ने, अजी ने तबाह कर छड़िया मोटरसाइकिल। हाँ मियाँ साहब का कमेंट आना अजी जी थोड़े मोटरसाइकिल बारे, मियाँ साहब बड़े कमाल के बंदे ने, तो उंज गल अगे मैं कमेंट कर करना दसन दसन मियाँ साहब अजी साहब जो लिखना पढ़ना नहीं जानते हैं उंज तुहाडी फोटो के कदे कमेंट शमेंट नहीं किया, वैसे लाइक शाइक करते रहते हैं तो लिखना पढ़ना नहीं जानते हैं जरा ना, इस वजह से नहीं जनाब थोड़े उस तरह रबता हो सकता। ए नईम साहब जनाब खड़े ने वालीबाल दे उम्दा प्लेयर ने, और शायरे मिल्लत ने गुलबख्श आलवी साहब दे शिगिर्द ने जनाब। अगेन उसी जगह पर जहां पर अक्सर हमने एंड पे हमने मिलना यहीं है, और जो है बाकी जिंदगी का अख्ताम तो यही होना ना यहीं कहीं दफन कर देंगे, तो और यहां पर अक्सर व्लॉग की एंडिंग होती है। तो ये बात एक आपको और बता दूं, अरशद साहब जनाब रिंज हुए ने, अरशद साहब ने कहा सिगरेट दे के टोर बाहर लगे ने जनाब, कमादर नु लाया ने पानी ते उन्होंने निकम दे के टोर निकट वर्गे ने, तो मैं सिगरेट नहीं दे के टोर। चलो जो फिर रब दी रजा है जनाब, अल्लाह पाक बेहतरी फरमाएगा। और तो जनाब इसी शेर के साथ के लाओ यार हवाले रब दे, मुड़ मिल लै एक बारी इस मिलने ने तू याद करे से ते रोसे उम्र सारी। तो यहाँ पर आकर यही कुछ सीन होता है। इसी ब्लॉग के साथ आप लोगों से इजाज़त चाहते हैं, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा, और हमारी कामयाबी के लिए दुआएं करते रहिएगा, हमें सपोर्ट करते रहिएगा। वस्सलाम।